अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। फ़बिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। वो रब जो अपने बंदे की बख्शिश करने के बहाने ढूंढता है, वो रब जो अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, वो रब जो अपने बंदे की एक सच्ची याह, एक आंसू और एक तौबा पर अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। सोचिए, जब एक माँ अपने बच्चे को तकलीफ में देखती है तो उसका दिल तड़प उठता है। वो हर हाल में अपने बच्चे को बचाना चाहती है, लेकिन अल्लाह ताला की मोहब्बत तो इससे भी कहीं बढ़कर है। बंदा अगर 1000 बार भी गुनाह कर बैठे, फिर भी जब वो शर्मिंदा होकर अपने रब की तरफ लौटता है तो अल्लाह ताला उसे मायूस नहीं करता, बल्कि वो अपने बंदे की तौबा पे इस कदर खुश होता है जैसे कोई मुसाफिर बेयाबान सहरा में अपनी खोई हुई सवारी दोबारा पा ले। मगर मेरे रब को ये मालूम है कि हम उसका हक अदा नहीं कर सकते, हम गुनाहगार हैं, हम सरकश भी हैं। इसलिए अल्लाह ने हमें रमज़ान जैसा बाबरकत महीना दिया, और इस महीने में भी ऐसी रात जो 1000 महीनों से बेहतर है। रिवायत का मफहूम है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र किया जिसने 1000 महीने तक और बाज़ रिवायात के मुताबिक 80 साल तक अल्लाह के रास्ते में इबादत और जहाद किया था। सहाबा को रश्क आया और फरमाया, या रसूल अल्लाह, हमारी तो उम्रें ही इतनी नहीं हैं, हम कुछ भी कर लें तो उस शख्स के रुतबे को किस तरह पा सकेंगे। उस वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ए नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत के लोग उन उम्मतों की 80 साला इबादत पर रश्क कर रहे हैं, तो आपके रब ने आपको इससे बेहतर अता फरमा दिया है। और फिर सूरतुल कद्र तिलावत की। इस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से चमक उठा। यूं अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके उम्मत पर करम फरमाया, लैलतुल कद्र जैसा तोहफा इनायत फरमाया और इसमें इबादत को 1000 महीनों से भी अफजल करार दिया। एक और रिवायत का मफहूम है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को शब कद्र की तारीख बताने के लिए तशरीफ़ ला रहे थे कि रास्ते में 2 लोगों को झगड़ते देखा और उनके दरमियान सुलह कराने लगे। इस दौरान अल्लाह की हिकमत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन से शब कद्र की असल तारीख निकल गई। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कद्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। इस रात खूब इबादत करो, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो। इन ताक रातों में भी 27वीं रमज़ान की रात में इसका इम्कान ज़्यादा है। अल्लाह का बहुत एहसान है कि उसने एक मरतबा फिर हम गुनाहगारों को ये रात अता फरमाई है। ये कोई आम रात नहीं, ये लैलतुल कद्र की रात है, वो रात जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि ये 1000 महीनों से बेहतर है। इसी बाबरकत रात में कुरान मजीद का नूर दुनिया में नाजिल होना शुरू हुआ, आसमानों से रहमतों के दरवाजे खुल जाते हैं और फरिश्ते जोग दर जोग ज़मीन पर उतरते हैं। वो अल्लाह के बंदों के लिए सलामती, बरकत और मग़फ़रत की दुआएं लेकर आते हैं। इस रात की फ़ज़ा में रहमत इस तरह बिखर जाती है जैसे अंधेरी रात में अचानक रोशनी फैल जाए। ये रात दरअसल बंदे के लिए अपने रब के करीब आने का सुनहरी मौका है। जब दुनिया गफलत की नींद सो रही होती है तो अल्लाह के सच्चे बंदे जाग रहे होते हैं। कोई सजदे में गिरा होता है, कोई हाथ उठाए दुआ मांग रहा है और किसी की आंखों से नदामत के आंसू बह रहे हैं। दिल में एक ही आरजू होती है कि ए मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे। आज जब हमें दुनिया की रंगीनी ने जगड़ रखा है, दुनियावी आसाइशें, मालो दौलत, ख़ानदान और दुनियावी ओहदे हमारा मकसद हयात बन चुका है, मुसलमानों को गाजर मूली की तरह काटा जा रहा है। इसराइल ने गजा में 3 सालों में 20,000 मासूम बच्चों समेत 1 लाख से ज़ायद मुसलमानों को शहीद कर दिया। गजा को मलबे का ढेर बना दिया। भूख से बिलखते बच्चों और अपने बच्चों के गम में चीखती माओं की आहें और सिसकियां सुनना आसान नहीं है। कश्मीर, शाम, सूडान, यमन, म्यांमार से लेकर ईरान तक मुसलमान तारीख के बदतरीन जुल्म सितम का शिकार हैं और आपस में ही दस्तों गिरेबा हैं। मुसलमान ही मुसलमान का हदफ है। आप इस रात की अहमियत को इस तरह से समझ सकते हैं कि 2 मुसलमानों के झगड़े की वजह से रसूल अल्लाह को इतनी अजमत वाली रात की तारीख भुला दी गई और आज मुसलमान ही मुसलमान का गला काटने में हिस्सेदार है। तो इसकी नहूसत का
عالم کیا ہوگا؟ مسلمانوں کا خون پانی بن چکا ہے، لیکن دنیا کی آنکھیں بند اور زبانیں کنگ ہیں۔ آج مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنا استعمار کا پسندیدہ کھیل بن چکا ہے۔ کیسی اندھیر نگری ہے کہ مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنے کے لیے کوئی بین الاقوامی قانون، کوئی اقوام متحدہ، کوئی انسانی حقوق کا چارٹر رکاوٹ نہیں ہے۔ امریکہ، اسرائیل، بھارت کے لیے مسلمانوں کی جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ دنیا میں گریٹر اسرائیل کی راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ مسجد اقصی کی جگہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے منصوبے بن رہے ہیں، اور ہم مکمل بے بس ہیں۔ ہم پوری طرح اس دنیا کے ہو چکے ہیں، اور ہم اپنی کوتاہیوں کا کھلے دل سے اقرار کرتے ہیں۔ لہٰذا اس رات کی اہمیت پھر اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس رات میں عبادت کرے، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس رات کی علامات یہ ہیں کہ یہ کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف اور شفاف، نہ گرم نہ زیادہ ٹھنڈی، بلکہ معتدل، گویا 14ویں کا چاند ہو۔ اس رات سے صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے۔ اس کی علامتوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کی صبح کو سورج تیز شعاؤں کے بغیر طلوع ہوتا ہے۔ دنیا کا دستور ہے کہ فقراء عمرہ کے دروازوں پر جاتے ہیں، جھولیاں پھیلاتے ہیں اور مرادیں پاتے ہیں۔ ہر مالدار غریب کو نوازنے کا ہنر جانتا ہے۔ ہر سخی اپنی خیرات سے گداگروں کے کشکول بھرتا ہے۔ ہر زردار جب خزانے کا منہ کھولتا ہے تو بے زر کی ضروریات کا احساس کرتا ہے۔ بعض بادشاہ تو ایسے بھی ہیں جو تقسیم انعامات کے لیے باقاعدہ ہر سال میں ایک دن مقرر کر لیتے ہیں اور اپنے ملازموں اور نوکروں کو انعام و اکرام سے نوازتے ہیں۔ کچھ ایسا ہی معاملہ ابد اور معبود کے درمیان ہے۔ وہ مالک تو پوری کائنات کا مالک ہے، اس کے خزانوں کی تو کوئی پھر لمٹ ہی نہیں ہے۔ اس کے خزانے تو تصور سے باہر ہیں۔ وہ چاہے تو معراج کی رات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوری کائنات کی سیر کرا دے اور وقت ٹھہر جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس آئیں تو دروازے کی کنڈی کو اسی طرح ہلتا پائیں جیسے چھوڑ کر گئے تھے۔ وہ رب ادنا ترین جنتی کو بھی ایسی جنت عطا کرنے پر قدرت رکھتا ہے جس کے ایک درخت کی مسافت 500 سال ہو۔ وہ رب کیوں نہیں ہماری جھولی بھرے گا؟ تو آئیے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کریں۔ اے اللہ، ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، ہمیں بخش دے۔ اے اللہ، ہم تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اے اللہ، ہم عاجز ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم تیرے بندوں پر ظلم ہوتا دیکھ رہے ہیں، پھر بھی اسے روک نہیں سکتے۔ ہم تیرے رمضان کا حق ادا نہیں کر پائے۔ اے ہمارے رب، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دے، ہماری غفلتوں پہ پردہ ڈال دے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے بھر دے، ہمارے سجدوں کو قبول فرما اور ہماری ٹوٹی ہوئی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ، جہاں جہاں تیرے بندوں پر ظلم ہو رہا ہے وہاں اپنی مدد نازل فرما۔ مظلوموں کی فریاد سن لے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنا دے، ان کے آنسوؤں کو قبول فرما اور ان کے دلوں کو صبر و سکون عطا فرما۔ اے اللہ، دنیا میں انصاف اور امن قائم کر دے۔ اے اللہ، ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمارے دلوں کو نرم کر دے، ہماری آنکھوں کو اپنے خوف سے اشک بار کر دے اور ہمیں اپنی رضا کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہماری زندگی تیری رضا کے لیے ہو اور ہماری موت بھی تیرے دین پر ہو۔ آمین۔ ماہ رمضان اپنی برکتوں اور عظمتوں کے ساتھ اختتام پذیر ہے۔ یہ رمضان المبارک اس لحاظ سے منفرد ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کو پورے 1500 برس مکمل ہو چکے ہیں۔ یاد رکھیے، جس طرح یہ رات عبادت کے لحاظ سے 1000 مہینوں سے افضل ہے، وہیں اس رات میں گناہوں کا وبال بھی بہت زیادہ ہے۔ کوشش کیجئے کہ صدقہ خیرات کریں، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی بیوہ خاتون کی آپ مدد کر دیں، کسی یتیم بچے کی کفالت کر لیں، کہیں پانی کا انتظام کر دیں، والدین کا احترام کریں، بچوں پہ شفقت کریں، جانوروں کا بھی خیال کریں۔ اگر آج ہم خود کو بدلیں گے تو یہ معاشرہ بدلے گا۔ یہ معاشرہ ہم ہیں۔ شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان آبود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود۔ یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائیں یہود، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، اخوان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔
ہم پاکستانی اس لحاظ سے خوش نصیب ہیں کہ جب قیام پاکستان کا اعلان ہوا تو وہ 27ویں شب ہی تھی۔ یہ محض اتفاق نہیں ہے، پاکستان کے عظیم ہونے کی ایک اور بہت بڑی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کے وجود کو ایک ایسی مقدس گھڑی میں عطا فرمایا جس میں رحمتیں، برکتیں اور مغفرت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ اسی لیے ہم پاکستانیوں کے لیے یہ لمحہ صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ایک روحانی نعمت بھی ہے۔ یہ ایک یاد دہانی ہے کہ یہ ملک محض جغرافیائی نہیں بلکہ ایک امانت اور برکت ہے جس کی قدر کرنا اور اسے انصاف، ایمان اور اتحاد کے ساتھ سنوارنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کیا ہم اس نعمت کی قدر کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں؟ یہ آپ اپنے کامنٹس میں بتائیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار لیلۃ القدر کی بابرکت رات نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ اس حال میں ہو کہ اللہ اور اس کی مخلوق ہم سے راضی ہوں، آمین۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔